میں اس سال بھی مارچ ہوگا. گھبرائیے نہیں, ہم کسی سیاسی مارچ کی بات نہیں کر رہے, بلکہ ہم تو ذکر کر رہے ہیں عورت مارچ کا. اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عورت مارچ نام کا ایونٹ صرف پاکستان میں منایا جاتا ہے, جبکہ ایسا نہیں ہے. ایکچولی یہ دن جڑا ہے خواتین کے عالمی دن سے, جس کا آغاز 1909 میں امریکی ریاست نیو یارک میں امریکی سوشلسٹ پارٹی نے کیا تھا. پھر 2018 میں پاکستان میں اس کا نام عورت مارچ رکھ دیا گیا. اس بیچ پاکستان میں عورتوں سے ریلیٹڈ کوئی بھی دن, چاہے وہ خواتین کا عالمی دن ہو یا عورت مارچ کے نام سے کوئی دن ہو, اس سے لوگوں کی زیادہ شناسائی نہیں تھی. اس بارے میں کانسیپٹ ہی بہت کم تھا. ویمن رائٹس کے لیے کام کرنے والی سوشل ایکٹیوسٹ عورت مارچ کی تیاری کئی ماہ پہلے سے شروع کر دیتی ہیں, اور پھر 8 مارچ کو عورت مارچ کے تحت پاکستان کے مختلف شہروں میں, چاہے وہ چھوٹے ہوں یا بڑے, طرح طرح کی ریلیاں نکالی جاتی ہیں. 2018 سے پاکستان میں منائے جانے والے عورت مارچ میں ہر سال کچھ نیا ہی دیکھنے کو ملتا ہے. کبھی نئے نعرے انٹروڈیوس ہوتے ہیں, طرح طرح کے پلے کارڈز دکھائی دیتے ہیں, اور کئی بار بہت سے نئے پرسپیکٹیوز بھی سامنے آتے ہیں. لیکن آخر اس سب کا مقصد کیا ہے؟ 2018, 2019 اب 2020 میں جو ہے تیسرا عورت مارچ ہوگا, تو آپ دیکھیں گے اس کی وجہ سے بہت سارے اسکولز, یونیورسٹیز اور اس نے جو ہے اس کو ایک اپنے ایک اسٹڈی کی طریقے سے دیکھا ہے کہ پاکستان کی فیمنسٹ ہسٹری میں اس کا کیا, عورت مارچ کا کیا رول ہوگا. تو اگر آپ یوں دیکھا جائے تو آگے کی جنریشنز کے لیے ہم نے ایک جو ہے فاؤنڈیشن لے کیا ہے, اینڈ مجھے لگتا ہے کہ یوں ہمارا جو ہے ایک مقصد وہ جو ہے پورا ہو گیا. مختلف طبقوں سے تعلق رکھنے والی خواتین عورت مارچ پر ایک آواز بن کر گھروں سے باہر نکلتی ہیں اور بہت سے سوالات کا جواب بھی ڈھونڈتی ہیں. لیکن کیا ان عورتوں کو گھروں سے باہر نکلنے کے بعد ان سوالات کے جوابات ملے بھی ہیں یا نہیں؟ ڈومیسٹک ابیوز اور چائلڈ فورس کنورژنز اور چائلڈ میرجز کے خلاف جو ہے کافی ساری چیزیں جو ہے کورٹ میں جو ہے وہ یا تو پٹیشن فائل کیا گیا ہے یا اس کے اوپر جو ہے کوئی ہیئرنگ ہوئی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جو عورت مارچ میں جو بہت سارے ایشوز جو وہ پلیکارڈز کے تھرو یا پوسٹرز کے تھرو یا ڈیمانڈز کے تھرو جو آئے ہیں, وہ اب جو ہے معاشرے میں اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. یہ تو خیر کبھی ہوا نہیں کہ کوئی تحریک ہو یا کوئی عورت مارچ جیسا ایونٹ ہو اور اس کے خلاف کوئی بات کرنے والا سامنے نہ آئے. کرٹیسزم تو ہر دفعہ دیکھنے کو ملتا ہے, اور عورت مارچ بھی اس فلیور سے خالی نہیں ہے. اس مرتبہ تو عورت مارچ کو رکوانے کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں بلکہ ایک پٹیشن بھی دائر کر دی گئی تھی. لیکن آخر یہ کرٹیسزم کرنے والے, اعتراض اٹھانے والے لوگ ہیں کون, اور آخر ان کا بنیادی نقطہ اعتراض کیا ہے؟ ان سب کا ایک ایجنڈا ہے, ان کا یہ جو طریقہ کار ہے اس کا شدید اعتراضات ہیں. آئیں اگر کریں جو احتجاج کرنا ہے پرامن کریں, مگر اس طرح کے بینر یا پوسٹر جس سے اخلاق سے گرے ہو اجازت نہیں دی جا سکتی. بہرحال عورت مارچ اس سال بھی ہوگا. منتظمین کا یہ کہنا ہے کہ ان کی تیاریاں آلموسٹ کمپلیٹ ہو چکی ہیں. مارچ کرنا, پروٹیسٹ کرنا تو جو یہ ہمارا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے, تو اس کی وجہ سے تو مجھے لگتا ہے کہ کوئی بھی پٹیشن ڈال دیں عورت مارچ جو ہے وہ نہیں رک سکتا. لیکن یہاں یہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا آپ کے خیال میں خواتین کے مسائل کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے سال میں یہ ایک دن کافی ہے؟